جب تک لا میکنگ نہیں ہوگی تو شاید اب اسی طرح مظفرآباد میں ہوگا. کم عمر لڑکوں اور لڑکیوں کی شادیوں کی روک تھام کے حوالے سے منعقدہ مباحثے میں وزیراعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر سمیت اعلیٰ سول افسران اور علماء کرام نے شرکت کی. مقررین کا کہنا تھا کہ علاقے میں بالخصوص کم عمر لڑکیوں کی شادیوں کی شرح میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ اسی سبب حمل اور زچگی کے دوران خواتین کو پیچیدہ مسائل کا بھی سامنا رہتا ہے. جو ارلی چائلڈ میرج ہے، جو کم عمری کی شادی ہے، اس سے طبی ہیلتھ پہ یا میڈیکل کیا کیا کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں، اور اس کو ہمارے ساتھ یو این ایف پی جو یونائٹیڈ نیشنز فنڈ فار پاپولیشن ہے وہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے، اور منسٹری آف نیشنل سائنسز اور ہیلتھ سروسز اسلام آباد وہ بھی اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. اس موقع پر شرکاء سے کم عمری کی شادیوں کی روک تھام کے حوالے سے قانون سازی اور مسودے کی تیاری پر تجاویز بھی لی گئی. سندھ نے چونکہ لا پاس کر دیا ہے، فیڈرل نے بھی کر دیا اور دیگر صوبہ جات بھی اس کو کرنے جا رہے ہیں، تو اس میں پھر ظاہر ہے ہم کوشش کریں گے کہ جو ایک پیغام ہے کہ جو ارلی میرج ہے 18 ایئر سے نیچے نیچے جو شادیاں ہوتی ہیں، تو جب تک لا میکنگ نہیں ہوگی تو شاید ہم اس چیز کو نہ روک سکیں. حکام کا کہنا ہے کہ مختلف مقادمے فکر کے علماء دانشوروں اور قانونی ماہرین سے مشاورت کے بعد جلد قانونی مسودہ اسمبلی میں پیش کیا جائے گا. آزاد کشمیر میں کم عمری کی شادیوں کی روک تھام کے حوالے سے قانون سازی کے لیے اقدامات سمیت عوامی حلقوں میں شعور اجاگر کرنے کی بھی ضرورت ہے. کیمرامین محمد نوید کے ساتھ تقی الحسن، دنیا نیوز، مظفر آباد.